جب ماں فاطمہ ہوتی ہے تو بیٹا حسین ہوتا ہے، سبحان اللہ، جب ماں فاطمہ ہوتی ہے بیٹا غوث اعظم ہوتا ہے، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، نور کی انجمن فاطمہ مرکز پنجتن فاطمہ، نور کی انجمن فاطمہ مرکز پنجتن فاطمہ، نور کی انجمن فاطمہ مرکز پنجتن فاطمہ، عرش سے بن کے آئی ہے تو، عرش سے بن کے آئی ہے تو، عرش سے بن کے آئی ہے تو، مرتضیٰ کی دلہن فاطمہ، مرتضیٰ کی دلہن فاطمہ، مرتضیٰ کی دلہن فاطمہ، مرتضیٰ کی دلہن فاطمہ، نور کی انجمن فاطمہ مرکز پنجتن فاطمہ، کہکشا سے زیادہ حسین، کہکشا سے زیادہ حسین، کہکشا سے زیادہ حسین، تیرے گھر کا چمن فاطمہ، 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 نور کی انجمن فاطمہ مرکز پنجتن فاطمہ، نور کی انجمن فاطمہ مرکز پنجتن فاطمہ، نور کی انجمن فاطمہ مرکز پنجتن فاطمہ، شہزادوں کی موجودگی میں سبحان اللہ، نور کی انجمن فاطمہ مرکز پنجتن فاطمہ، نور کی انجمن فاطمہ مرکز پنجتن فاطمہ، نور کی انجمن فاطمہ مرکز پنجتن فاطمہ، تیری ممتا کے ہیں دو نیم، تیری ممتا کے ہیں دو نیم، تیری ممتا کے ہیں دو نیم، حسین حسن فاطمہ، حسین حسن فاطمہ، ایک حسین حسن فاطمہ، ایک حسین حسن فاطمہ، تیری ممتا کے ہیں دو نیم، تیری ممتا کے ہیں دو نیم، بولو نا تیری ممتا کے ہیں دو نیم، ایک حسین ایک حسن فاطمہ، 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 نور کی انجمن فاطمہ مرکز پنجتن فاطمہ، سنو سنو سنو، خلد کا خلد یعنی جنت، خلد کا عرش پر ہے دماغ، خلد کا عرش پر ہے دماغ، خلد کا عرش پر ہے دماغ، چونکہ تیرے چرن فاطمہ، چونکہ تیرے چرن فاطمہ، چونکہ تیرے چرن فاطمہ، چونکہ تیرے چرن فاطمہ، نور کی انجمن فاطمہ مرکز پنجتن فاطمہ، سنو کب کسی ماں نے پیدا کیے، کب کسی ماں نے پیدا کیے، کب کسی ماں نے
پیدا کیے پھر حسین و حسن فاطمہ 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 عرش سے بن کے آئی ہے تو عرش سے بن کے آئی ہے تو مرتضیٰ کی دلہن فاطمہ مرتضیٰ کی دلہن فاطمہ نور کی انجمن فاطمہ مرکز پنجتن تیرے شوہر کے در سے ملا تیرے شوہر کے در سے ملا تیرے شوہر کے در سے ملا ہم کو رزق سخن فاطمہ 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 غیر نے جس کو دیکھا نہیں غیر نے جس کو دیکھا نہیں غیر نے جس کو دیکھا نہیں تیرا وہ پیرہن فاطمہ تیرا وہ پیرہن فاطمہ تیرا وہ پیرہن فاطمہ تیرا وہ پیرہن فاطمہ غیر نے جس کو دیکھا نہیں غیر نے جس کو دیکھا نہیں غیر نے جس کو دیکھا تیرا وہ پیرہن فاطمہ تیرا وہ پیرہن فاطمہ نور کی انجمن فاطمہ